खावर तारड़ पहला बॉल आउट हुए, खतरा है पहली बॉल पे, विकेट हासिल करने में कामयाब रहे। आया ही बहुत जवाब, पहली बॉल पर बड़ी कामयाबी समेटे खावर शहजाद। गोंदल को वापसी के रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा। ओवर का दूसरा बॉल, आए बॉलर, शॉट, फील्डर मौजूद, बाहर से फील्डर के हाथों में। सगीर पठान को भी वापसी का रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा। आया ही बाजवा, उमर बाजवा, यो ब्यूटी दो, उमर बाजवा आए, दौड़े, क्रॉस किया पैर को, बहादुर बॉल को छेड़ा, फील्डर मौजूद, कैच हुआ है ड्रॉप, कैच हुआ है ड्रॉप, 2 रन आएंगे। चौथा बॉल है, उम्दा बॉल, उमर बाजवा, कमाल की बॉलिंग जारी। 1 सेकेंड ओवर का 5वां बॉल, आहा बाजवा, दौरे हाजिर का तफ्तीशी अफसर, क्या कमाल शेयर करेंगे। आए बॉलर, ओवर का लास्ट बॉल, ओ ऑफ स्टंप से बाहर। वंस अगेन बॉलर बॉलिंग के निशान से, ओवर का लास्ट बॉल, उम्दा बॉल, ग्राउंड शॉट, जमीनी हमला, फील्डर मौजूद है, रन आएगा एक। अच्छा आया खुरम रबाडा, पहला बॉल, बेहतरीन बॉल, खुरम रबाडा बॉलिंग के निशान से ओवर का दूसरा बॉल डिलीवर करेंगे। आए दौड़े, शॉट खेले, इस बार फील्डर मौजूद, रन आएगा 1, रन की बढ़ती हुई 5, दूसरे ओवर का खेल जारी है सारी। आए रबाडा, दौड़े, क्रॉस किया, अप इन द स्काई, कैच स्कॉल, देखना पड़ेगा हमें, शानदार कैच, दौड़े, क्रॉस का अंपायर को, ओ बेहतरीन बॉल, बेहतरीन बॉल, रबाडा अभी तक 1 रन दिया है, पहले ओवर दूसरे ओवर खेल जारी, डाउन द लेग साइड, इस बार वाइड बॉल, एक्स्ट्रा फजूल खर्ची, रन अच्छे। आए बॉलर, ओ बेहतरीन बॉल, दैट्स गुड डिलीवरी, खुरम रबाडा, यू ब्यूटी, परफॉर्म करेंगे इंशाल्लाह। वंस अगेन बॉलर रबाडा बॉलिंग के निशान से, कमाल की बॉलिंग जारी है, सारी दौड़े, क्रॉस किया, ऑन द बॉल, खुरम रबाडा, यू ब्यूटी, बल्ले बार मुझ सामने करेंगे, इनाम काला फ्रॉम लाहौर। आए पहला बॉल, ऑफ स्टंप से बाहर, वाइड बॉल, एक्स्ट्रा फजूल खर्ची। वंस अगेन फैसल मंडी आए, दौड़े, मैं कर लेना साइड पे हूँ, मंडी आए, दौड़े, शॉट, 6 मरवार, पहला छक्का, पहली बाउंड्री, इनाम काला यहाँ पर, बॉल दौड़े, क्रॉस का अंपायर को, उम्दा बॉल, बेहतरीन बॉलिंग यार। आए दौड़े, क्रॉस का अंपायर को, बेहतरीन बॉल, लेकिन अंपायर कॉल दिस इज वाइड, एक्स्ट्रा फजूल खर्ची। फैसल मंडी आए, दौड़े, क्रॉस के अंपायर को, इस बार बैटिंग का इस्तेमाल किया, फील्डर मौजूद, कैच हुआ है ड्रॉप, कैचेस विन द मैचेस, रन आएगा 1, रन की बढ़ती हुई 16, दौड़े बॉलर, ऑफ स्टंप से बाहर, एक बार फिर वाइड बॉल, एक्स्ट्रा फजूल खर्ची, दौड़े बॉलर, बेहतरीन बॉल, फील्डर मौजूद, 1 रन आएगा, रन की बढ़ती हुई 18। आए बॉल, दौड़े, क्रॉस का अंपायर को, अप इन द स्काई, दिल का स्ट्रोक, एक बार फिर नो बॉल, एक महंगा 3 ओवर फैसल बार मूसा का। आए बॉलर, दौड़े, क्रॉस का अंपायर को, शॉट, बिस्मिल्लाह, क्या कहने, नाम करा फ्रॉम लाहौर। आए दौड़े बॉलर, क्रॉस क्या, शॉट अगेन, इस बार फील्डर मौजूद, शानदार कैच, आखिरकार फैसल मंडी इनाम का लाहौर की विकेट हासिल करने में कामयाब रहे। फिर हसीब तारड़, पहला बॉल, दौड़े बॉलर, डाउन द लेग साइड, दिस इज वाइड बॉल, एक्स्ट्रा फजूल खर्चे, क्या शॉट, हसीब तारड़, 6 रन के लिए बॉल को या बोर्ड से बाहर, क्रॉस का पैर को, रबाडा, ये ब्यूटी, आए बाल दौड़े रबाडा, ग्रेट पेस, कमाल के बाद रबाडा, अरसलान अच्छी बात,
رباڈا آئے دوڑے کراس کا امپائر کو عمدہ بال گراؤنڈ شاٹ فیلڈر موجود رنز آئے گا صرف اور صرف ایک چوتھے اوور کا کھیل جاری ہے ساری بار پھر بالر رباڈا بالنگ کے نشان سے عمدہ بال فیلڈر موجود ایک ہی رنز کا ہو پائے گا اضافہ پانچواں اوور آخری اوور پہلا بال بہترین بال رن آؤٹ وائڈ بال یہاں پر دوڑے کراس کا امپائر کو بال ڈیلیور کی ایک بار پھر وائڈ بال ایکسٹرا فضول خرچی آپ کی محبتوں کا شکریہ تعاون کا شکریہ عمدہ بال فیلڈر موجود دو رنز وہاں سے کہ دوڑے بالر کراس کا امپائر کو گراؤنڈ شاٹ زمینی حملہ فمل ہوا ایک رن دوسری کے لیے دوڑے بال بال ارسلان افریدی بال دو رنز آئیں گے دس از آئے بال دوڑے کراس کا امپائر کو آف سٹمپ سے باہر وائڈ بال ایکسٹرا فضول خرچی ایکسٹرا شاٹ دل کا سٹروک بسم اللہ حسیب تارڑ یو بیوٹی ارسلان افریدی وانس اگین بالنگ کے نشان سے آئے دوڑے کراس کا امپائر کو ایک بار پھر وائڈ بال اگین سامنے کریں گے حسیب تارڑ کا آئے دوڑے کراس کا امپائر کو وائڈ بال ایکسٹرا فضول خرچے 5 اوور کا مقابلہ لاسٹ اوور کا کھیل جاری ہے ساری 58 رنز آن دا بورڈ اس کے بعد بالکل افریدی گیندبازی میں بھی آ گئے ہیں ایک بار پھر وائڈ بال ایکسٹرا طیب خان وعلیکم السلام ویلکم جناب 59 رنز آن دا بورڈ شاٹ دل کا سٹروک 6 رنز آن دا بورڈ کیا فائدہ 4 لگاتار وائڈ کی پیچھے کا کھا لیا 10 رنز ایک بال پر دے بیٹھے آئے بال دوڑے کراس کا امپائر کو اگین وائڈ بال دوڑنا سٹارٹ کیا امپائر کراس کیا بال ڈیلیور کی شاٹ 6 رنز آن دا بورڈ حسیب تارڑ یو بیوٹی 72-73 رنز کا ٹارگیٹ آئے بالر اوور کا پہلا بال انعام کا لاہور بہترین بال پہلا بال بہترین بال دیکھنے کو ملا پہلا بال انعام کا لاہور آئے دوڑے اوور دوسرا بال نو بال 7 ہی رنز آئے گا ایک 2 رنزوں کا ہو جائے گا اضافہ سٹرائک پر موجود فری ہٹ ہے دوڑے بالر کراس کا امپائر کو بال ڈیلیور کی عمدہ بال فل لینتھ بال ڈیلیور کیا رنز آئے گا ایک رنزوں سندھو دا لوک وانس اگین اوور کا تیسرا بال دوڑے بالر کراس کیا ڈاؤن دا لیگ سائڈ دس از وائڈ بال ایکسٹرا فضول خرچی رنزوں کے ساتھ بڑھتی ہوئی اس کے بعد ہوگا وانس اگین دوڑے بالر تیسرا بال ہے شاٹ دیر کا سٹروک ارسلان اچھی بٹ فلک آف دا ریسٹ 10 رنز ہو چکے ہیں جناب وانس اگین شاٹ اگین 6 رنز آن دا بورڈ ارسلان اچھی بٹ یو بیوٹی رنز آئے بالر دوڑے کراس کا امپائر کو شاٹ اگین بسم اللہ ارسلان اچھی بٹ یو بیوٹی 6-3 22 رنز 3 چھکے سفر میں آ چکے ہیں جی اس بار عمدہ بال سیو کرنے میں کامیاب رہے 22 رنز جواب 24 بال 51 رنز باقی 10 بال 9 بال 6 رنز 7 رنز آئیں گے یہاں پہ آفیشل بھائی ویلکم جناب ویلکم ٹو چکوال کرکٹ جناب 24 بالیں ہیں 24 بالوں پر 44 رنز باقی ہیں زیبی پھالیا فری ہٹ ہے شاٹ اگین اس بار وکٹ لی لیکن یہ فری ہٹ تھی 1 رنز آئے گا آئی بالر ڈاؤن دا لیگ سائڈ اس بار رنز آج بتایا گیا ہمیں معلوم کر کے آپ کو آگاہ کرتے ہیں اچانک اس ایونٹ میں ہمیں دعوت ملی جس کی وجہ سے پلے حضرات کا پتہ نہیں ہمیں دوڑے بالر سلوان اس بار رنز آئے گا 1 40 باقی
اسد شاہ کا تیسرا میچ ہوگا. میران ساول کا میچ آئی تھنک کل ہے جی, آج نہیں ہے میران ساول کا میچ. آئے بال دوڑے, سلو ون بال مڈ وکٹ پر کھیلے, رن آئے گا 1:39 باقی بکی. لیٹس سی, دوڑے بال ہے کراس کے امپائر کو ڈاؤن دا لیگ سائڈ, دس از وائڈ بال, 1 رن کا ہوگا. شہزاد آیا کہ نہیں, شہزاد نہیں ہے جناب, شہزاد چنوٹ دکھائی نہیں دے رہے, لگتا ہے کہ شہزاد چنوٹ نہیں ہے جی. آئے بالر 36 کی دوری پہ, شاٹ, بسم اللہ, دوڑے بالر رن اپ کے ساتھ کراس کا امپائر کو, فوٹاس بسم اللہ, 5 چھکے ارسلان اچھی بڑھ کے بلے سے 26 کے دورے پہ. اب 18 بھائی 9 سے 13 آپ کے ساری ہم جناب. 18 بالوں پر اب 26 باقی ہیں, 5 اوور میں 73 کا ٹارگٹ تھا, اب 18 پہ 26 باقی. شارٹ کھیل اس بار پوائنٹ ایریا کی جانب, فیلڈر بال کی پہنچ سے کافی دور ہے, 2 رن یقینی طور پر یہاں پر آئیں گے. اب 17 بال ہے, 24 باقی, 17 بائی 4 چھکے, 9 بال ہائی اوکے پینڈلم یار, بال کے نشان سے 17 پہ 23, 17 بال 23 باقی. شاٹ, دل کا سٹوک, 6 رنز آن دا بورڈ. شاٹ اگین, اس بار فیلڈر موجود, رنز آئے گا 1. اور شالی بھائی کو بھی مہمان بنا دیا گیا ہے, کمانا کے ساتھ اس سے بات کیا گیا ہے اس ٹورنامنٹ کے پہلے دن. نا کیا لتا ہونا ڈھوکوان, دیکھ سکتے ہیں اس وقت آصف ظہور کا شاٹ آیا بٹ 6 نمبر 6 انس کا چھٹا چھکا. یا پتہ پر کوئی لگتا. آئے بالا دوڑے, شاٹ اگین 6 نمبر 7, میچ کو یہاں پر ون کر 73 کا ٹارگٹ, لگتا ہے کہ 18 بالوں پہ پورا کریں گے. کمال کے بلے بازی, اور یہاں پر میچ ون کر لیا جناب ارسلان اچھی اینڈ کمپنی نے یہ میچ ون کر لیا ہے. 73 کا ٹارگٹ, 18